सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ होंगे। सर, जरा ताज़ा सूरत हाल जंग के हवाले से बताइए, फिर कुछ सवालात भी आपसे करते हैं। देखिए, ट्रंप ने जो ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं मुबारक साहब के तमाम डिप्लोमेट्स जो हैं ईरान के, वो असाइलम अप्लाई करने जहाँ जहाँ बैठे हैं, ईरान की फौज सरेंडर करे, अवाम जो है वो आ जाए और हुकूमत तब्दील करे, ये सब मेरे ख्याल में एक ऐसे प्रेसिडेंट जो अमेरिका का प्रेसिडेंट है, उसको ये अल्फाज कहना मेरे ख्याल में ये बहुत ही आप कहें कि बेवकूफ़ी की अलामत है कि एक ऐसी कौम जिसके पास इतनी बड़ी फौज है, नेवी है, जो भी है, मिसाइलों के उन्होंने बोला लाखों मिसाइल हैं और वो लड़ रहे हैं, और ये भी वो कह रहे हैं कि हम 5 साल तक लड़ सकते हैं तुम्हारे साथ, इसराइल के साथ, और फिर उनके डिप्लोमेट्स को कहना कि तुम मिसाइलों में अप्लाई करो। मेरे शर्मनाक किस्म का ये बयान है जो अमेरिका के प्रेसिडेंट दे रहे हैं, और ये अमेरिकन ने कहा कि ये बंदा प्रेसिडेंट के काबिल नहीं था और इसको हमने प्रेसिडेंट बना दिया, हमारी इससे मुंह काला करवा दिया पूरी दुनिया में। तो क्या ईरानी जो है वो दुनिया के असाइलम अप्लाई करेंगे? जो इतना बड़ा मुल्क, इतने बड़े रिसोर्सेज, इतनी बड़ी, वो कहते हैं 5000 साल से हमारी तहजीब है, हम हमारे मुल्क पे किसी ने कब्जा नहीं किया आज तक, तो तुम और इसराइल क्या कर लोगे? करके दिखाओ, हम जंग नहीं हारने वाले। और एक बड़ा जरूरी वीडियो जो कल इसराइल से किसी ने लोड की थी, उसमें तल अवीव की जो तबाही वो दिखा रहा था, और एक बंदा रो रहा था अंग्रेजी में, कहता है ईरान ईरान प्लीज फॉरगिव अस, प्लीज फॉरगिव अस, यू हैव वन द वार, वी हैव लॉस्ट द वार, इसराइल हैज लॉस्ट द वार। ये अल्फाज है उसके जो इसराइल के अंदर लोग बोल रहे हैं मुबारक साहब। अच्छा सर, एक चीज सामने आई है कि अमेरिका ने रशिया पे इल्जाम लगाया कि ऐसे तरीके से मदद की जा रही है कि जो भी हमारी तबाही है ईरान की तरफ से हो रही, रशिया उनको बता रहा है कि फलां जगह पे शिप खड़ी हैं, फलां जगह पे ये लोग हैं, और निशाना सीधा उसी के ऊपर जाके लगता है। तो आप देखते हैं कि रशिया जो है मदद तो कर रहा है, अब अमेरिका और रशिया के तल्लुकात मजीद खराब होंगे। कुछ भी नहीं है। आप देखें कि रशिया जो है वो यूक्रेन को भी मारता जा रहा है। एक्चुअली रशिया ही मदद कर रहा है, ये किसी को शक नहीं होना चाहिए, क्योंकि रशिया की जो टेक्नोलॉजी है, जो स्पेस में उनके सैटेलाइट्स हैं, वो सारे इनको बता रहे हैं। और ये बात नोट करने वाली है कि हर चीज ईरान ने जो मारी है सही जगह मारी है। और इतना नुकसान हुआ है कि कल एक दुबई से बहरीन से एक अमेरिकन सिपाही जो मिट्टी कुट्टी में उसका मुंह भरा था और वो जख्मी हालत में था, वो बयान दे रहा था कि इस ट्रंप ने हमारी फौज को मरवा दिया है, हम मारे गए, और अमेरिकन कौम बाहर निकले और इसको पकड़े। ये एक अमेरिकन सिपाही बहरीन में जिसके ऊपर मिसाइल गिरा था उस एरिया में, और उसका मुंह से मिट्टी से भरा हुआ था, वो बयान दे रहा था। रशिया के साथ इसके स्ट्रेटेजिक का आपको पता ही है, भारत साहब उसने मुआहदा किया हुआ है, ओपनली रशिया मदद करेगा तो फिर यूक्रेन की जंग जो है वो उस तरफ से उसकी तो जो हट जाएगी और दुनिया और इन्वॉल्व हो जाएगी किसी जंग में। इसलिए रशिया उसको जो पॉसिबल है, और कहते हैं उनके बंदे बैठे हैं रशिया के वहां पे ईरान के अंदर, बहुत पहले से वो आए हुए हैं, और वो हर चीज उनको बता रहे किधर मारो, और इससे अमेरिका बुखला गया है। ये जितने बयान अमेरिका के सदर दे रहे हैं, इससे साफ जाहिर हो गया कि अमेरिका बुखला गया है, इसराइल तबाह हो गया है। आप एक वीडियो शायद आपको मिल जाए जो इसराइल में लोग कह रहे हैं कि हम हार गए, जंग हार गए, बंद करो, हमारी मदद करो, प्लीज प्लीज हेल्प अस ईरान, ये उनको ईरान को कह रहे लोग। तो ये सारी चीजें जो है ये नेचुरली वो जब इसराइल और अमेरिका एक छोटे से मुल्क के ऊपर इतनी बड़ी बमबारी और उनके बंदे मारेंगे, सब कुछ करेंगे, तो कोई ना कोई तो उसकी मदद करेगा। चाइनीज कहते हैं कि चाइनीज खुफिया तरीके से ईरान की मदद कर रहे हैं, नेवल जहाजों को अटैक करने के लिए कहते हैं वो मिसाइल दे रहे हैं। अच्छा जी, बहरीन और ये आपका जो भी अरब कंट्री है, दुबई, अबू धाबी, सऊदी अरब में अब इतनी बमबारी नहीं चल रही, लेकिन यहाँ पे जो अमेरिकन बेस थी सबको तबाह कर दिया गया। लेकिन जो वजीर खारजा है और सदर है ईरान के, उन्होंने कहा कि हमारा अरब कंट्रियों के साथ कोई पंगा नहीं है, मगर अमेरिकन हम यहाँ पे बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो कितने देर तक आप देख रहे हैं कि यहाँ से अमेरिकन जो बचे हुए हैं वो भी भाग जाएंगे अगर मजीद वहां पे मिसाइल के हमले होते रहे और रशिया मदद करता रहा? ये बिल्कुल आपने सही बात की है मुबारक साहब। उनके बड़े अड्डे जो है 8-10 जो है, बिल्कुल ये जैसे 5-6 मुल्क हैं जो खासकर
تو ان کا انہوں نے بار بار ان کے اوپر جو اٹیک کر رہے ہیں کہ بچے کچے بھی جو بندے وہ بھی بھاگ جائیں، اور امریکہ نکالے گا یہاں سے اپنے بندے، اس لیے کہ امریکن کا بچہ ہی کچھ نہیں یہاں پہ. ان کے خاص کر جو کویت میں اور عراق میں بڑے اڈے، جب سے صدام کو مروایا انہوں نے، اور پھر اس کے بعد وہاں بیٹھ گئے تیل کے لیے، چونکہ وہاں پہ تیل تھا اربیل میں. تو یہ ابھی ایران نے جو ایگزیکٹ 100% صحیح اٹیک کیے ہیں، یہ واقعہ ہی رشیا ان کی مدد کر رہے ہیں، اور چائنیز بھی کر رہے ہوں گے چھپ لوگ کے، یعنی کسی کو پتہ نہ لگے. تو یہ اس سے یہ ان کا مطلب یہ ہے چائنیز کا خاص کر، چونکہ یہ سب کچھ چائنا کے خلاف ہو رہا ہے. رشیا تو بہت بڑی طاقت ہے، رشیا سے امریکہ کبھی جنگ نہیں کرے گا. چائنا کو گھیرا ڈالنے کے لیے انہوں نے کیا کیا کیا، اور یہ چائنیز کو ختم کرنے کے لیے ایران ختم کرو، پاکستان کو مارے یا نہیں مارے. اور یہ ٹرمپ کا بیان کہ ڈپلومیٹ سینم اپلائی کرے، شاید ٹرمپ نے غلط سوچا ہے. پاکستان کو مارو اور ان کے ڈپلومیٹس کو بولو سینم اپلائی کرو، تو راتوں رات دیکھو لائنیں لگی ہوں گی. سارے پاکستان کو مارو، سارے پاکستان کو بولو سینم اپلائی کرو امریکہ میں، تو یہ 24 کروڑ لوگ سارے تمہارے پیچھے آ جائیں گے، ہم تمہارے ساتھ ہیں، آؤ پاکستان پہ قبضہ کرو. ٹرمپ کی یہ سوچ، ایک امریکن ایکسپرٹ نے بولا کہ بہت غلط ہے. ٹرمپ ایران کو نہیں پہچان پایا. ایران نہ تو کیوبا ہے، نہ وہ وینزویلا ہے، نہ کوئی اور ملک ہے. ایران ہے. ایران کے ساتھ ٹکر امریکہ کی بہت بڑی بدنامی ہوئی ہے، یہ اس نے بولا ہے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس سے بڑا بیوقوف پریزیڈنٹ ابھی تک نہیں آیا. 40 سال میں اسرائیل ڈھونڈتا رہا کہ ایسا جاہل ملے جس طرح. میں تو وہ انہوں نے تو بیوقوف کہا. تو یہ ٹرمپ سے اب اسرائیل نے اپنی طرف سے تو بڑا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی. لیکن ابھی آپ یہ دیکھیں کہ یہ ٹرمپ کی جو میرے خیال میں پوری قوم امریکہ خلاف ہو گئی ہے، اور دنیا ساری خلاف ہے اس کے. یورپ پہلے اس کے خلاف ہے، کیونکہ یورپین کو اس نے پیچھے سے خوب چھڑا مارا ہوا ہے، ہر قسم کے ٹیرف لگا کے اور دھمکیاں مار کے اور پریشر ڈال کے. کسی نے کہا کہ یہ کل یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ گرین لینڈ پہ حملہ کرے، اور اگر یہ ڈنمارک والے بولے ہم نہیں دیں گے تو ان کو اغوا کر لو. یہ بھی کر سکتا ہے، ٹرمپ کر سکتا ہے، اس کی وزیر اعظم کو اٹھا کے لے جاؤ. تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے. لیکن ٹرمپ نے جو کام کیا ہے، اسرائیل نے اس کو ورگلایا. پہلی دفعہ کوئی امریکن پریزیڈنٹ اسرائیل کے چکر میں آیا ہے. اس سے پہلے بھی آئے چکر، جیسے غزہ پہ ساری امریکہ کے اثر سے مارے جا رہے تھے، کوئی امریکن بول نہیں رہا تھا. اس نے بھی آیا جس نے بولا اسرائیل کے مانگنے سے ڈبل ہم نے اس کو حوصلہ دیا، مارو ان کو مسلمانوں کو، غزہ کے غریب لوگوں کو. اور اس وقت کسی کے دماغ میں نہیں آیا کہ یہاں پہ ظلم ہو رہا ہے، یہاں پہ انسانیت کا قتل ہو رہا ہے. کوئی بولا نہیں ہے. ابھی 2-4 بم لگے ان کو عربوں کو، اور آگے پیچھے تو یہ سارے بھونگنا شروع ہو گئے، وہ مار کھا کے. لیکن ایران نے جو آپ نے کہا، ایران نے صحیح بولا ہے کہ ہماری عربوں سے دشمنی نہیں ہے، ہماری ان اڈوں سے ہے جو تم لوگوں نے امریکہ کو دیے ہوئے، اور ہمیں آج مار رہا ہے. ہمارے اور بھی لوگوں کو شاید مارے یا نہ مارے، لیکن ہمیں تو مار رہے ہیں، اور ہم اس کے ساتھ ہمیں آخر تک مقابلہ کریں گے، یہ ایران نے بولا ہے. سر یہ بتائیے کہ عربوں کو یہ احساس ہوا ہوگا اب، جس طرح دبئی نے بھی سعودی عرب نے کہا کہ ہمارے اڈے استعمال نہیں ہوں گے، یہاں سے حملہ نہیں کیا جائے گا. عربوں کو اس چیز کا احساس ہو گیا ہوگا کہ ہماری یہ غلطی ہے کہ امریکہ کو ہم نے اڈے یہاں پہ دیے. عربوں کو یہ احساس ہوگا کہ ان کی بادشاہ چلی جائے گی، ان کی شہنشاہیت چلی جائے گی، ان کے خربوں ڈالر کے وہ سونے ہیرے جواہرات چلے جائیں گے. یہ جو ٹرے مار رہے ہیں، سونے کی گاڑیاں، سونے کی کرسیاں، سونے کے ٹیبل، سونے کے چمچے، یہ ان کو اس چیز کا فکر پڑ گیا کہ ایران اگر ان کے اثاثوں پہ اس نے حملہ کر دیا، بلڈنگوں کے اوپر، ان کا سارا بزنس ٹھپ ہو جائے گا. اور آرام خور پاکستانی جنہوں نے دبئی میں آگے پیچھے بڑے بڑے خربوں روپے پاکستان کے لوٹ کے بلڈنگیں بنائی ہیں، ان کا بیڑا غرق ہو جائے گا. اصل میں تم کو یہ خطرہ ہے کہ ہماری ساری یہ چیزیں جو ہم نے چھپا کے لوگ ہمارے پاس لے کے آئے اور ہم نے دبا کے رکھے، اور ہم بڑے شہنشاہ، ایک دبئی کا بادشاہ جاتا ہے پاکستان میں، 6 جہاز ادھر 6 جہاز ادھر، اس کو ایسکورٹ کرتے ہیں. مغل صاحب، یہ شرمناک بات تھی پاکستان کے لیے، کیونکہ یہ پاکستان کے حرام خور ہمارے اوپر حاوی ہیں. اور ایک عام آدمی کو اتنا بڑا VIP ریسپشن دی کہ بندہ سوچ کے بھی شرم آتا ہے. جی بہت شکریہ سر. جی مہربانی. نہ جی، کل ایک جرمن لڑکا تھا 30-32 سال کا، اس سے میری بات چیت ہوئی. وہ بڑا سخت امریکہ کے خلاف بول رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا کہ امریکہ کو کیا حق پہنچا ہے کہ وہ جا کے ایران پہ قبضہ کرے. اگر ایران کے پاس تیل ہے تو اس کے ساتھ بزنس کرے، کاروبار کرے، لیکن جا کے زبردستی کبھی کسی ملک پہ کہنا اور میرے بغیر یہ ملک چل نہیں سکتے. وہ یورپ سے بھی ناراض تھا.
کہ یورپ کو اپنے آپ کو طاقت میں لے کے آنا چاہیے اور امریکہ سے باہر نکلنا چاہیے، رشیا کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنے چاہیے. وہی جو میں آپ کو بتاتا ہے وہ جرمن لڑکی کی بھی یہی سوچ. دوسری بات عربوں کی ہے. ان کے طرف سے ایک بیان دیا گیا کہ جو ایران کے وہاں پہ اثاثے ہیں جو بھی ہے وہ جی کنٹرول میں کر لیجیے، قابو میں کر لیجیے. ایسی غلطی اگر انہوں نے کی تو ان کے محل جو ہیں ایران نے کہا کہ وہ سمجھیں کہ وہاں پہ اب اس کے بعد بمباری ہو، اور پھر یہ کہاں بھاگیں گے، کیونکہ اپنی بادشاہ بچانے کے لیے اپنی عیاشی. آپ نے دیکھا یہ جس طرح ابھی سر نے بھی کہا دبئی میں جو حرام کا پیسہ لگا ہوا سب حرام کے کام وہاں پہ ہو، آپ کو ایک بھی حلال کا کام نظر نہیں. جاؤ جا کے چیک کر. یہ پاکستان سے کتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے منی لانڈرنگ کر کے وہاں پہ لے کے گئے، کوئی پوچھنے والا ہے. تو جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. چینل کو سبسکرائب کرے، جڑے رہیں.